عرش پہ تازہ چھیڑ چھاڑ، فرش پہ طرف دھوم دام، کان جدر لگائیے، کان جدر لگائیے، ہاں کان جدر لگائیے، انہی کی داستان ہے، صلی علی نبینا، صلی علی نبینا، صلی علی کریمنا، صلی علی شفیعنا، صلی علی محمد، صلی علی نبینا، صلی علی. سب میلاد منانے آئے ہو، ایک بار ہاتھ اٹھا کے سب درود میں شریک ہو جاؤ. صلی علی نبینا، صلی علی نبینا، صلی علی محمد، صلی علی شفیعنا. وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو، جان ہے وہ جہان کی، جان ہے وہ جہان کی، جان ہے وہ جہان کی، جان ہے تو جہان ہے. صلی علی نبینا، جان ہے وہ جہان کی، جان ہے وہ جہاں. ہمارے شیخ کر رہے ہیں یہ کہو کہ جان ہے وہ غلام کی، جان ہے وہ غلام کی، جان ہے وہ غلام کی، جان ہے وہ جہان کی، جان ہے تو جہان ہے. دیکھو جو کو بانٹتے، دیکھو جو کو بانٹتے، دیکھو جو کو بانٹتے، میں نے بھی بڑک شوق سے دستے عطا کے سامنے، دستے عطا کے سامنے، دستے عطا کے سامنے، دستے طلب بڑا دیا، دستے عطا کے سامنے، دستے عطا کے سامنے. اور جب دستے عطا کے سامنے دستے طلب بڑھایا تو کیا مژدہ ملا کہ خوف نہ رکھ رضا ذرا، یہ جانتے ہوئے کہ قیامت کا دل کتنا سخت ہے، یہ جانتے ہوئے کہ قبر کی منازل کتنی مشکل ہے، یہ جانتے ہوئے کہ پل صراط سے گزرنا کتنا خطرناک ہے، اعلی حضرت کہتے ہیں کہ خوف نہ رکھ رضا ذرا، تو تو ہے عبد مصطفیٰ، خوف نہ رکھ رضا ذرا، خوف نہ رکھ رضا ذرا، تو تو ہے عبد مصطفیٰ، تیرے لیے امان ہے، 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 تیرے لیے امان. عبد مصطفیٰ کا مطلب ہے کہ تم مصطفیٰ کا بندہ ہے، تم مصطفیٰ کا بندہ ہے. کوئی اگر حکومتی ایوانوں میں جانا چاہے، کوئی روک رہا ہو تو لوگ کہتے ہیں نا یہ فلاں وزیر اعظم کا بندہ ہے، یہ فلاں صدر کا بندہ ہے، یہ فلاں کا بندہ ہے، لوگ کہتے ہیں جانے دینا. اعلی حضرت کہتے ہیں قیامت کے دن ہمیں دیکھ کے کہا جائے گا جانے دو، یہ تو مصطفیٰ کا بندہ ہے. خوف نہ رکھ رضا ذرا، خوف نہ رکھ رضا ذرا، خوف نہ رکھ رضا ذرا، تو تو ہے عبد مصطفیٰ، تیرے لیے امان ہے، تیرے لیے